الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون صدق الله مولانا العلي العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا حبيبنا محمد وآله وأصحابه أجمعين مجا پیارا دوستو بزرگو بھائیو اللہ جا لکھ شکر جے مالک کریم اساں کے ہیا برکتن بھری سونی محفل نصیب فرمائیا ہن محفل میں دل چوے تھی توان کے اللہ جے دوستن جو شان بدھایا سبحان اللہ اللہ جا دوست انسان بھی دوستیوں رکھن چور جی یاری چور سان موالی جی یاری موالی سان جنس جنس کے گولی دیا چندرو چندرے کے سو کو ہتے جنس پنجی جنس کے گولی دیا دنیا جا مانو یاریوں رکھندا ہن ائیں پنجے یارن سان یاریوں ملہائندا با ہن یاری رکھبی آ نبھائن جلا یہ یاری رکھے ائیں نبھائے نہ تے یا یاری بنا ہے ائیں یاری ہمیشہ مٹی ہوندی آ بے طرفی ہوندی آ ہکڑو مانو کھنی لکھ بیرا چے تے فلانو مجھو یار آ فلانو مجھو یار آ پر ہو بھی تو منجے نا ہو نہ منجے تو سو بیرا چوندو وت یا بھی یاری نہ تھیندی جی دنیا جا مانو یاری رکھندا ہن دوستی رکھندا ہن دوستی ملہائندا ہن اے اللہ بھی یاری رکھندو آ اللہ بھی دوستی رکھندو آ اے تماں بے دوارا یاری رکھندو تے ہر کیں کے یار نہ بنائبو آ دسی وائسی سوچے سمجھی وفادار آ بے وفا ہے چنگو آ مٹھو آ یہ نہ تو برو یار رندو پان کے ٹنگائی چھڑے سمجھو دا نا دسی وائسی یاری رکھدی آ تا اللہ بچرے کیسا یاری رکھندو آ تا رب چونڈی دو آ سجی مخلوق اللہ جا بانہ ہیں سجی مخلوق اللہ جا بانہ ہیں انہن بانہن ماں رب چونٹے پسند کرے کہیں کہ پنجو دوست بنائی دعا جن کے اللہ پنجو دوست بنائی دعا تو انہیں کے اللہ تعالی جل شانو خوبیوں بے اہڑیوں بھی دعا
انہیں جے اندر خصلتوں پہ اڑیوں رکھائیں دوا جن کے اللہ پنجو دوست بنائیں دوا تو انہیں کے پاور پہ اڑا نہیں دوا انہیں کے اختیار پہ اڑا نہیں دوا مثال صوبے دار جو دوست ہو جے انہیں تھانے جی حد میں انہیں جی عزت تھی نہیں ہے صوبے دار ایسے چھے جو دوست ٹھیک ہے نا بھلا جے کنے کو ایس پی جو یار ہو جے تو انہیں جی ضلعے میں عزت تھی دی ہے ایس پی جو یار آ جے کنے کو وزیر اعلیٰ جو یار ہو جے انہیں جی صوبے میں عزت تھی دی پر جے کو وزیر اعظم جو صدر جو دوست ہو جے انہیں جی ملک میں عزت تھی دی پر جے کو اللہ جو یار ہو جے جے کو اللہ جو دوست ہو جے جتے خدا جی خدائی یا اتے انہیں جی عزت تھی دی مانن جے دلن میں تا عزت تھی دی پر جانورن میں اللہ تعالیٰ انہیں جی عزت احترام رکھائیں دو پکھن میں چوپائن میں جنگل جے جانورن میں ونن میں بوٹن میں پتھرن میں شجرن میں حجرن میں اللہ انہیں جی عزت رکھائی چاہی چو دے عام مانو نائے ہی اللہ جو دوستا ایک جو دوستا اللہ جو دوستا سبحان اللہ حدیث پاک مجمع الزوائد حدیث جو کتابا مجمع الزوائد ماں قرآن ہی حدیث کا انشاءاللہ باہر نہ گلائیں گے چو دے مکہ خبر آتا وڑے پاڑے میں چندرہ گھنا پیدا تھیا ہے اللہ کہ نبی جے شان جا منکر کے ولی جے شان جا منکر یہ کوہ وٹھی برن ماں نکتا ہے گال کبھی قرآن ہی حدیث دلیل سا جے ہوندس نکو تا متھے کندو کرن جے قابل نہ رہندو باقی جے نکو وڈھل دس یا لوسن جو نکو دس دپو چوے پنجے مجمع الزوائد حدیث جو کتابا امام حیثمی روایت وانے مدینے وارے سائیں فرمایو تو جنہیں اللہ کے مانو سان دوستی رکھن دو آ تو انہیں سان اللہ محبت رکھن دو آ چا کن دو آ محبت رکھن دو آ حدیث جا لفظ ہے ان اللہ اذا احب عبدا دعا جبرائیل جنہیں اللہ کے مانو سا محبت رکھن دو آ تو پو جبریل کے سر رکھن دو جبریل لے دیا جبریل حاضر تھی دو مولا حکم رب فرمائیں دو جبریل فلانے شہر میں فلانے گوٹھ میں فلانے نالے سا فلانی ذات وارو مجھو پانو رہے تو او جبریل ان پانے سا مو رب کے محبت تھی ویا جبریل رب جو رازدارا جبریل کے رب گھرائے جتوے تو او جبریل ماں فلانے بانے سا محبت رکھان تو پو یا اللہ دی محبت ذات نڈسندیا قوم نڈسندیا قبیلو نڈسندیا رب جیسا محبت رکھے رب جا بانا تا سب بانا ہن پر جیسا رب محبت رکھے وہ جبریل کے سدے آگا کندوا او جبریل ہن بانے کے منہ پنجو دوست بنایو جبریل عرصو کرے مجا مولا او مجا کریم رب وہ مجھے لا کیڑو حکم رب تو فرمائے جبریل جیسا منہ محبت رکھیا تو پہ انہیں سا محبت رکھو فَيُحِبُّهُ جِبْرِيل وہ ان مانو سا ان اللہ جے پیارے سا جبریل بھی محبت رکھن دو آ
پہری محبت رب رکھندس پو محبت جبریل رکھندس پو جبریل چندو مجا مولا جے کو تون جو پیارو آسو مو جبریل کے بھی پیارو ہانے حکم کر مالک چھا کیا رب فرمائیں دو جبریل ہانے ونجو ستن آسمانن میں اعلان کر ستن آسمانن جا جے کی فرشتائن انن میں اعلان کر تفلانے منو سا اللہ محبت رکھیا مو جبریل بھی انہیں سا محبت رکھیا اے آسمان وارو تمام سبھی ان منو سا محبت رکھو بو آسمان جے ملائکن میں ان مانو جے محبت جا پڑھا پھری ویندائن اعلان تھی ویندائن وہ جنے ملائک پان میں گڑ باہن کچریوں کندائن مجلسوں کندائن تا فرشتہ ان مانو جی پان میں وہی واکھان کندائن فلانو مانو بے اللہ جو دوست تھی ویو ہانے نسو نا تمہیں ہنے جلسے میں آیا ہو ہیتو موٹن دو اٹھ جنہ پنج جنہ ہکڑے گوٹھ وارا پنجا دوست گالیوں کنا ادا سائیں ہی اچھے ودا ہی گال تھی جلسو ہی اچھے ہو نماز ہی پڑیوں گال ہی اچھے کچریوں کن دو پان میں ہکا پیسا حالا والا کن دو جے کو نایو آنے کے بتائیں دو ابا ہی جلسو تھی ہو بید میں سے واہ جو جلسو تھی ہو ہک بے کے گالیوں بدھائیں دو مجھا دوستو آسمان میں ملائک ہک میں گرجن تھا پان میں رہانیوں تھا کن پان میں ملاقاتوں تھا کن تا ہک بے کے تھا بدھائیں او فلانو جکو مانو آن وہ اللہ جو دوست تھا ہانے اوہ مانو بیٹھو زمین تے آ بیٹھو تڑڑے تے آ بیٹھو اکڑے کتھائیں جھوپڑے میں آ پر اللہ جے ملائکن جے مجلسن میں انہیں جی واکھان تعریف پیلن دیا آسمان جا ملائک جبریل جے ان پڑے پھرائن ساں انہیں ساں سب آسمان جا ملائک محبت رکھندائن سبحان اللہ مجھا دوستو ہانے اوہ مانو جی اللہ جو دوست تھی ویو تا ملائکن جو بھی محبوب تھی ویندو ملائک بھی انہیں سا پیار رکھندا ملائک بھی انہیں دی عزت کندا فرشتہ بھی انہیں دی واکھان کندا سبحان اللہ مجا دوستو وہ حدیث پاک دا لفظ تا جن سم تو دو لہل قبول علل ارد وہ ان آسمان واری محبت جو اثر زمین تے لندوا ان آسمان واری محبت جی برکت زمین تے لندیا تا زمین وارا بھی گھنا مانو انہیں سا محبت رکھندا پانے جانے انہیں جے دل میں مانن جی دلن میں ان مانو جیلا محبت پیدا تھی مین دیا کو چوے نہ چوے کو مرید کو خلیفہ کو واکھان کرے نہ کرے پر خود بخود دلن میں محبت تھی دیا ہر کے مانو جو کندھو اگیوں جھکی ویندو ہر کو چندھو داہے اللہ وارو تو چے سائیں فرمائن تھا تا ان محبت آسمان واری جو اثر دھرتی تے لندوا وہ جھنگل جا جانور بے ان کے سنان دائن ونن جا پکھیب انہیں جی عزت کندائن جنگل جا ون بوٹا بے انہیں جی تعظیم محبت کندائن بے جان جماد شیون میں بے انہیں جی لائے ایک قسم جی تعظیم پیدا تھی بھی دیا جے کو اللہ جو دوست بن جدو ذات کیڑی ہجے قوم کیڑی ہجے بھلی ذات جو لاکھر جو نہ ہجے تجھے پاڑے میں مرد ستو پیو دھائی حضرت میاں محمود لاکھر
سبحان اللہ ذات لکھ را پر اللہ جو دوست رب جو ولی ان سان اج بھی مجھا دوستو زمانو گزری ویو دنیا تا پرتو کرے ویو پر دلن میں اج بھی محبت بیٹھی سبحان اللہ میاں نصیر محمد ذات جو کلھوڑو ذات جو گالا ہے ذات تے ناہے دات جو وہے سو لہے سونے سید عبداللطیف بھٹائی رحمت اللہ علیہ مرشد ورتو مرشد ضروریہ چلائے ہو ملا شیخ لہو فشیخ ہو شیطان جن جو مرشد ناہے انہیں جو مرشد شیطان ہوں دو جن جو مرشد ناہے انہیں جو مرشد بدھ رب جو قرآن اللہ تو فرمائے وَمَنْ يُدْلِلْ فَلَنْ تَجِدْ لَهُ وَلِيًا مُرْشِدًا جے کو گمراہ تھی ویو انہیں جو نکو ولی ہوں دو نکو مرشد یہ قرآن آوری بدھو وَمَنْ يُدْلِلْ جے کو گمراہ تھی ویو فَلَنْ تَجِدْ لَهُ وہ انہیں جلا تُو نسن دے نا لہن دے ہی نا ولیاں مرشدہ ہنے ولی مرشد یہ لفظ پہی ایڑا ہندے کازا سندھی میں بکل آئیں گا مرشد چوندائیو کون چوندائیو ولی چوندائیو کون چوندائیو قرآن جا لفظن فلن تجد لہو ولیم مرشدہ جے کو گمراہ تھی ویو انہیں جو نکو ولی ہوں دو نکو مرشد دیکھو چھے دو نا انسان جے ولی ولی مرشد جی ضرورت نہ ہے چیز تو پٹا گمراہ آئی قرآن جو فیصلہ تو گمراہ آئی بٹ کیا لائی سنے بٹائی کے خیال تھیو تا مرشد وٹھا وری مرشد ورتیں جن جی ذات ہوئی کوری ازاں وٹ سندھ میں کوری موچی ہلکی ذات سمجھنا ہے ملانو موہنو ہلکی ذات سمجھنا ہے پر رب وٹ ذات جی پچھا نہ ہے رب وٹ قوم کپیلے جی پچھا نہ ہے ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم تمام سبنی کا ودیق اللہ وٹ عزت وارو اوہو جے کو ودیق پرہیزگارا جے کو ودیق اللہ کا ڈجن وارو یہو ودیق اللہ وٹ عزت وارو بیٹا ہی سنے مرشد ورتو کوری تو شاہ عنایت شہید انہیں لورا پوڑیارے موکلیس چیند کوری موچی جہنجا پیر کین لنگھائیں دا سیر اوکھی میں شاہ عنایت چھوے کوری موچی جہن پیر ورتا ہے نا یہ آخرت میں کیڑو لکو لنگھانو پلسرات ٹرپائیں دا کوری موچی جنجا پیر کیا لنگھائیں دا سیر او کھیا میں شاہ عنایت چوے جنی ملیو نیاپو حضرت سید عبداللتی پھٹائی سونے کے ملیو تا جواب میں چورائے موکلینز او شاہ عنایت تو گال سمجھی نہ ہے بھلا جے سمجھی نہ تم تے تو سمجھائے جے ہاں یا گال سمجھن دیا تے رانے وٹاں رات نو نیا پو آئیو لطیفوں لطیف جے داتر وٹاں دات کو نہ پوچھے تو ذات جے کے آیا سے اگیویا سبحان اللہ پوئن نچو سبحان اللہ گال سمجھ میں آیا ویا نہ آیا ویا چو صلی اللہ علیکہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا سبحان اللہ منجا دوستو پوچھنے اللہ جے دوست سا خلق محبت رکھن دی انسان جن ملائک جانور محبت رکھندا یا محبت اللہ پان پیدا کندو پر بدو یا محبت جن کے ملی انن کے جن بیشت جو چٹھو ملیو
جن بدبختن کے محبت اللہ وارن جی نہ ملی سمجھو تو دوزخ جو پروانو ملی ہو. دسو نا حضرت آدم کے اللہ تعالی چونڈیو رب فرمائے تو مجھو خلیف ہوا مجھو خلیف ہوا ملائکن کے حکم نہیں دین کے سجدو کہو فسجد الملائكة كلهم اجمعون سب جو سب ملائك سجدے میں کری پیا پر ہکڑو پٹیو نہ کریو ہکڑو نانگو سجدو نہ کہیں یہ سیٹیو بیٹھو رہے ہو. رب فرمائے تو جنہیں مو حکم دنو سجدو کہو آدم کے تو چھو نہ کہو چیزی تو انہیں کے مٹی اما پیدا کہو مٹی اما کاری مٹی ڈی تو نہ ہو شاخ جے اندر مٹی کڈنا ایکڑی بھوری مٹی ہوندی ا بی وری کاری مٹی ہوندی ا حضرت آدم جو وجود جے کو ٹھیو کاری مٹی گارے مجا مولا ہی کاری مٹی کل تئی جے کا کاری مٹی ہوئی اج وری تنجو خلیفہ ماں 6 لاکھ سال عبادت کیا 6 لاکھ سال ان کے ماں سجدو کیا ماں ان کے سجدو نہ کندس تو کھے سجدو کندس تو مجھو رب ہی مجھو مالک ہی مجھو خالق ہی ہکڑو با چار لکھو پنج لکھا کروڑ سجدہ تو کھے کندس پر تنجھے خیر کے سجدو نہ کندس یہ غیر اللہ ہے ماں تو اللہ کے سجدو کندس غیر اللہ کے سجدو نہ کندس چوند آئے نا غیر اللہ غیر اللہ غیر اللہ مجھو دو مغز کھائی ویا ہے نا لیا غیر اللہ تو کہ خبر ہی نہ ہے تو غیر اللہ چے پوچھا کے ہاں یہ ساگا لفظ ہے نا جے کہ ابلیس گلایا اج ابلیس جو پیروکار ملو بھی اوہی لفظ گلائیندو سبحان اللہ بابا تن جو وس نہ ہے تو کہ پنھے کو سبق یہو ملیو وڈڑن کی پرت پاریندا نا وڈن جے طریقے کے کتھے چھڈیندا وڈڑے ہنن کے ایہ چھو تے ان کے کاری مٹی ماں پیدا کیو تھی خیر اللہ اللہ کا سوا ماں خیر کے سجدو نہ کندس تون جو عاشق آیا تو کہ ہکڑے کے منیا تو موحد آیا توحید تنجی کے منیا تو الک اکیلے رب کے سجدو کندس باقی تنجے غیر کے سجدو نہ کندس. رب فرمائے تے مجھو غیر نہ ہے مجھو نبی اللہ ہے صفی اللہ ہے مجھو چونڈیل ہوا ان کے منہ پہنچو بنائے ہوا پڑا موڑے تھوڑو دھیان کا جو مثال جے کریں پہنچو مجھو گھر رہا مثال مجھو گھر رہا ہی مجھو مریدہ یہ مجھو گھر رہا انہیں میں ماں بنیا تو جڑی مل دروازے تے ایندس تا ماں گھر میں ویندس اے گھر نہیں ہو یہ گھر میں توڑے مجھے مریدا حبدارا پر مجھے گھر میں نہیں ہو پر ہکڑو مانو مجھے رشتہ دار مجھے پٹرا مجھے بچو آ جے مجھے وے جو عزیز آ مجھے گھر جو بھاتی آ وہ موسا گھر گھر دے رندو سمجھو دا چھو ابا ہن کے نہ وٹھی وے ہن کے ادا ہو مجھے پنجو ہے غیر چھو تو غیر مجھے رشتہ دار نہ ہے مجھے گھر میں اچن دے پنجو نہ ہے جے کو پنجو ہوندو گھر دے ویندو پٹر سمجھو دا نا جے کو پنجو ہوندو وہ غیر نہ تھیندو جے کو غیر ہوندو سو پنجو نہ تھیندو کہاں سمجھی گا جے کو غیر اللہ ہوندو سو ولی اللہ نہ تھیندو جے کو ولی اللہ ہوندو سو غیر اللہ نہ تھیندو سبحان اللہ جے کہ اللہ نبی اللہ سڑے جے کہ اللہ حبیب اللہ سڑے جے کہ اللہ ولی اللہ سڑے وہ غیر نہ ہے وہ اللہ جو پہنچو آ اللہ وٹ پیارو آ انہیں کے رب پہنچو بنائی چھڑیو آ تمہاں سمجھی گال بس ایہا گال ہوئی دے کہا ابلیس اگے سمجھ میں نہ آئی دھو کو ہیتے لگی لیسی انہیں سمجھو دے ہی غیر اللہ ہے ایہو نہ جاتے ہیں تو انہیں رب پنجے قدرت واری ہتھن سان ٹھائیو پنجو روح بھی دیں انہیں پنجی خلافت جو تاج جو پہرائیں
ان کے پانچو بنایو تھی نا برابر مٹی میں ٹھو پر جڑے رب پانچو کیو ذات جو کیرا مٹی جو آیا ٹھکر جو آیا چھاٹو ٹھیلا پر رب پانچو بنایو سی ہن غیر نہ ہے جڑے حکم ملو تو سجدو جبریل کیو میکائیل کیو اسرافیل کیو سبنی ملائکن کیو پر ہن بھوتار نہ کیو سچو بیٹھو رہو حدیث پاک میں چے تو ہئیے کرے بیٹھو ہتے چیل دے ہتھ نہیں ہے واہ تو چبو کرے ہئیے بیٹھو اے حکم یہ عادت تو ہئیے کرے نہ پیندا کیو جے جلسے میں بیٹھا چیل دے ہتھ رکھیو مہربانی کیو چیل ہن دا ہتھ لائے ہتے چیل دے ہتھ رکھے بو تو چبو کرے رب کے ڈسن لگو رب فرمائے سے تو مونجو سجدو کندے اے مونجے خلیفہ جو سجدو نہ کندے مونجے آدم کے سجدو نہ کندے کہ نہ سے تونجے غیر کے سجدو نہ کندس تو کے لکھ سجدہ کیا رب فرمائے تو ہلیا تو کہ تو سچو ہی تو کہ انعام تو جائے کیڑو ان علیک لعنتی الی یوم الدین قیامت تائی تو تے لعنت وسندی رہ چا وسندی چا وسندی لعنت پھٹکار تڑ جی ویو 6 لکھ سال جی عبادت لڑی وئی کن کھولے بدھو بیت وارو نارے جے کندھے وارو کن کھولے بدھو بھلی مسجدوں ٹھہرایو مدرسہ ٹھہرایو تبلیغوں کیو نمازوں پڑھو پر جے اللہ وارن سان دشمنی تھو تے شیطان وانگر تڑ جی ویندو لعنتی تھی ویندو اللہ تو جو سائے وجہ سائے یہ عبادتوں کم کو نہیں دئی کندھ تے بسترو رکھیوں چاہیے تو میں وری دین دی خدمت تو کیا تو ہن بھی 6 لکھ سال عبادت کئی ہوئی تڑیو جو تے انیا تے تڑیو تو ہکڑے اللہ دے نبی حضرت موسی علیہ السلام پیو اچے ڈٹھے تے شیطان رستے تے روئے تو بیٹھو اڑے چھو تو روئی پیٹھا چنا نہ روا 6 لکھ سالن دی عبادت وئی لعنت گچی میں پجی وئی سچی دنیا پی دی پھٹکار مو تے وجے انیا نہ روا تے بو گال تے سولی آ بلا تنجے اللہ دے وچ میں ماں سلیو کرا ماں نبی ہاں رب جو کلیم اللہ ہاں تو سینا تے ونی اللہ سان گالوں کندو ہاں تان جو ٹھہرا کرا کسے پو تنجی مہربانی روئے بھی ٹوکن ماں گوڑا پیون مکے اللہ پرچائے دے ماں اللہ جو عاشق ہاں اللہ مو تے راضی تھی کوئی حضرت موسیٰ جو دے ہکڑو پٹو سدھری ہو تو سجے جہان تا نہ چول ہی ویندو خلق کے خرابی ہو تو جی ماں اللہ کے عرض کیا تو تجھو سلیو کرایا تو رب سا حضرت موسیٰ تور سینا جبل تے آیو مجا مولا ہو روئے تو بیٹھو چے تو مکھے رب پرچائی دیو رب فرمائے تو موسیٰ یو کوڑو تھئی ان جو روان پو کوڑو تھئی ہانے گال انہیں کے چاہو تو ماں انہیں دے رٹھو اس مجھے پہ فرمانی بھی کون کہی ہے بس مجھے خلیفہ دی عزت نہ کہی مجھے چونٹل ہے مجھے نبی جی عزت نہ کہی ہے تدہ ماں کاو جو سانس ہانے انہیں کے چاہو تو آدم جی قبر تے ونی سجدو کرے ماں پرچی ویندو سانس گال نکری ہے بس رٹھا بن ہے گال تے یاد نہیں آدم کے سجدو نہ کی سجدو کرے ماں مجھے کا بکاوڑ کو نہیں مجھے معافی دے جی مجا مولا ہکڑے کو ٹہ کندو روئے تو بیٹھو تے ونی دسی سے حضرت موسی علیہ السلام آیو کم تنجو ٹھئی ویو جی کی سہی جی بس اللہ تعالی فرمایا آدم دی قبر کے سجدو کر معافی دے جی واہ سہی واہ جیرے سجدو نہ کیو ماں سوری موئے سجدو کندو سا ہن چئی نا اے حضرت میاں محمود سائیں درگاہ ہلو بلائے تے ختم ہو جو جی بابا اساں پیرن فقیرن دے کوئی شرک آئے دے نہ ویندا سی او او جواب جے کو ہن دنو ہو پے انن جے وڈڑے پٹ گال سمجھو دا نا ہاں ایے چھو اللہ وارن سا بغض چھو تھا رکھن دشمنی قدورت کینو چھو تھا رکھن آخر اللہ کے جہنم بھی تو بھرنو آ نا جہنم اٹھایو دین میں کہہ رہی دا جنت بٹھایو تھئی جنت اٹھایو تھئی اللہ پہنچے ولین جے حبدارن جیلا اے جہنم اٹھایو تھئی انہیں جے دشمنن جیلا
میں تو آنکہ حدیث تو بدایا سونے نبی جو فرمان سجاگ ویٹھایو سونے حبیب جی حدیث مجھے لجپال نبی جو پاک فرمان سونے حبیب جی مجلس لگی پئی ہوئی امام حیثمی روایتاں دیا مجموع زوائد میں سونے محبوب جی ای حدیث مسند احمد بن حنبل میں امام احمد باندیا حضور جن جی مجلس لگی پئی ہوئی مدینے والے سائیں فرمایو ان من عباد اللہ لا اناس ما هم بانبیاء ولا شهداء ويخبطهم الانبیاء والشهداء بمكانهم من الله يوم القيامه اللہ جے مانن ما کچھ مانو اڑا ہن جکے نبی ناہن شہید ناہن پر جدے قیامت جو دہاڑو تھیندو انہن کے جدے رتبہ درجہ ملندا تو انہن جے شان کے دسی نبی بھی ری سکندا شہید بھی ری سکندا درجو اڑو ملندو پٹ بالکل توجہ سا بدھن جی گالا بالکل غور سا مجھے گال کے بدھو یہ جکے کڑے تے بیٹھا ہو تو وہاں بغور سا بدھو اصحابی بیٹھا ہیں سائیں فرمائن تھا ایڑا مانو ہوں دا نبی نہ ہوں دا شہید نہ ہوں دا پر انہوں کے جے کو درجو ملندو مقام ملندو انہیں کے نسی نبی اب ری سکندہ شہید اب ری سکندہ اللہ شہید بنائے پر درجو کے لو ملیو تس نبی بنائے پر مقام کے لو ملیو تس حضور جن جو یہ فرمایو تو ہکڑو ایرابی فی ناحیت القوم او پریوں چھیڑے تھے کنڈ میں ایکڑو ایرابی بہراڑی جو بدو مانو بہراڑی جو بیٹھو جے سو یہ گوڈن بھرو تھی بیٹھو گوڈن تھے ایکڑو پیرن تھے بھی وہ بیوری گوڈن تھے بھی ہاں سمجھو دا یہ گوڈن بھرو تھی بیٹھو اے چینت یا رسول اللہ ہی توہاں فرمایو آ تا ایڑا مانو ہوں دا نبی نہ ہوں دا شہید نہ ہوں دا پر درجو ایڑو ملندن جو نبی ہیں شہید بری سکن دا محبوب یہ ہوں دا کیر انہن جی کا نشانی تا بدھائے ہوئے ہوں دا کیر ایرا بی جے انہیں پچھن تے مدینے وارا سائیں ایڑو خوش تھیا جو چے گلاب جے گل وانگر ٹڑی سائیں فرمایو تے پچھن وارا بدھ تے تو کے بدھایا اے اوے مانو جے کے قیامت دے دیاڑے میں اللہ دے ساجے پاسے نو ویٹھل ہوندا ائی رب جا پئی پاسا ساجا ہوندا اوے مانو دا جے کی اللہ وارن سا اللہ دے پیارن سا محبت رکھن وارا ہن غیر اموال بینہما یتعاتونہا انہوں سا کا بیتی لیتی کاروبار نہ ہوں دو کا مٹری مائٹری نہ ہوں دی بیو کو دنیا جو غرض مقصد نہ ہوں دو پر خاص اللہ دے خاطر اللہ وارن سا محبت رکھن دا انہوں محبت رکھن وارن کے رب پنجے ساجے پاسے دا ویہاری دو لہم منع بر من نور انہن جے لائے رب نور جا ممبر لگائیں دو نور جو بیٹھکوں نور جا جو کرسیوں وجوں مسندوں لگائیں دو وَإِنَّ ثِيَابَهُمْ لَنُور انہن کے کپڑا بے نور وارا پرائیں دو سبحان اللہ وَإِنَّ وُجُوهَهُمْ لَنُور انہن کے چیرن کے بے نور وارو پرائیں دو سبحان اللہ جن ممبرن تے ویٹھل ہوندا اوے بھی نور وارا انہن جا کپڑا بھی نور وارا انہن جا بدن انہن جا چہرہ بھی نور وارا لا یخافون اذا خاف الناس ولا یحزنون اذا حزن الناس
جڑے مانو غم زدہ تھیندا انن کے کو غم نہ ہوندو مانو معاشر دے میدان میں پریشان ہوندا انن کے کا پریشانی نہ ہوندی رب دے حضور میں نور دے منبرن تے کھلندا ٹکندا خوشن میں مسرور ہوندا سبحان اللہ یہ اوے ہوندا جن اللہ وارن سا محبت رکھی بنا مٹی جے بنا کے دنیاوی تعلق جے دنیا کے قرض وٹھن دین جے اللہ واسطے اللہ وارن سا جے کے محبت رکھن وارا اوے انن نور جے ممبرن تے ویٹھل ہوندا میری قسم دو اللہ جی ذات جو سچی بدائے جو کورنان جو مزاج تاں میں کہڑو آجے جی کلندر لال شہباز محبت کورنان جو کہڑو آجے جی بھٹائی زا محبت کہڑو آجے جی مٹھے پیر لاڑکانے بارے زا محبت تاں میں کہڑو آجے جی حضرت میاں محمود سائیں زا محبت بلا تمہاں میں کہڑو آج جی سونے پیرن جے پیر دستگیر محبوب سبحانی سا محبت اتھو محبت سچی دا چو بلا پیران پیر زنکہ تانی مٹری مائٹری بلا کو لیتی لیتی سائیں جو چوتھی صدی میں اسا ویٹائیوں پندری صدی میں چوتھی ہیں پندری صدی گھنا سو سال تھی یا نہ ڈٹھو سی نہ زیارت کئی سی پر محبت آہے یا اوہا محبت جے کا جبریل اعلان کے اوہا محبت وہاں وٹھو تھی کنڈوارو شکل بچڑی کے چپ چپ اڑے تو نہ تو کھنی محبت ہو جیسا تو کھنے نا پھٹا سمجھو گال کے سمجھو لگا لکے مجھے سجے تقریر جو نتیجو ہی ہوا ہاں بلا حضرت کلندر لال شہباز کے سمے سال گزری ویا نہ ڈٹھو سی نہ زیارت کئی سی پر دل میں ہانے انہیں محبت جے صدقے تمہاں کے ایو مقام ملندو جو عرش مولا تے رب جے ساجے پاسے نو نور جے ممبرن اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ مبارک تھی بیدوارا جے ولی انسا محبت تھی نا سبحان اللہ ماں پانچے باپے جی گال کون تو کہاں مدینے وارے جی حدیث بیان کئی تم مدینے وارے جی حدیث بیان کئی تم کتاب مجھے اگے ہوا ہاں ارے جے کرے اللہ وارن سا محبت رکھن وارے کے ایہو مقام ملندو تے خود ولی جو پہنچو مقام چاہو گی سبحان اللہ پھٹے گال سمجھ میں آئے ہوا دسو نا ماں ہن کتاب کے متھے دے تو رکھا چمہ تو سینے سا تو لایا ہن میں قرآن جو آیت ہوئے ہن میں نبی جو حدیث ہوئے ہانے حدیثوں جے پنے تے اچھی بھی انہیں کے چنوں تھا پاٹھے کے دکیر کون کے انہیں کے ٹیشو پیپر کے کہر چمد ہو ہی بھی پنو آ ہی قرآن جو آیتوں ہیں تے لکھے لہن ہی بھی پنو آ ہی بھی پنو آ ہن ایسا نکتوں گھگو پر ہن پنے کے اکھیوں سا لائے اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ پنا دبائی پنا ہے نا وری ہے پاٹھو آ ہے پاٹھو آ ہے پاٹھو آ چا بہی پاٹھا ہے کجیڑا ہے نا بدائیو بہی پاٹھا ہے کجیڑا ہے نا ہی پاٹھو ہے وہ آ جے کو قرآن جے آیتن وارے کتاب جے سنگت میں اچیویو ہانے جے کدھے قرآن جی آیت ہے نا پاٹھے تے آ پاٹھے کے تو موسی نے سا لائیوں تا ایو پاٹھو عزت وارو چھو تا قرآن جی آیت ہے نیتے اچھیوے پر خود قرآن جی پانچی عزت چاہوں دی سبحان اللہ قرآن جو پانچو شان چاہوں دو ہے تا ان کتاب جو آجے میں آیت آئی یا پر ان آیت جو پانچو شان چاہوں دو پھٹر سمجھ میں آیا وہ
ہن جے ولین سا محبت رکھن والے کے ایو مقام ملندو لا یخافون اذا خاف الناس قیام جے دیارے مانو پیا ڈجندا ڈکندا کاری سرکار ہوندی پر انن کے خوف ڈپ ڈرا ہوندو ہی کون چن جی اللہ وارن سا محبت سبحان اللہ ہاں ولین جے محبت وارن کے جے ایو مقام ملندو تے خود ولین جو پانچو مقام چاہوندو انہن جی پانچی رب وٹ عزت چاہوں دی انہن کے پان کے درچو کے ڈو ملن دو کا گال سمجھے میں اچھے وٹی ہاں پو جیکی نا ولی انسا بغض تھا رکھن دشمنی گلاؤں تھا کن یہ قدرت جو فیصل ہوا سمجھو دا نا اے تہاں کے رب محبت رنیا تہاں تے رب پرتو ہوا رب تہاں تے راضی تھی ہوا جو تہاں کے محبت وارن میں شامل کنیں تو شکر کر رب جا جو مدینے والے سامب محبت تنجی حضور جے اہل بیتن سامب محبت تو سنی جی اے حضور جے چین یارن سامب سبحان اللہ اے اللہ وارن سامب سبحان اللہ اے پیرن جے پیر دستگیر سامب سبحان اللہ ہاں دیکھو محبت نہ تو رکھے نا انہیں جی ہن وانگرو پنجے وڈڑے وانگرو پھٹی یا پھٹی سمجھو دا نا ولین جو شان والا ودھائیو وہاب آ ملان جو علائے چھاتے مغز تھو خراب آ ولین جو شان والا ودھائیو بہابا ملان جو علائے چھاتے مغز تھو خراب آ ولی سگورا وارس آئین دھرتی سندن حوالے زبور میں آ قرآن میں آ لکھت انہن جے نالے قرآن میں رب لکھیو آ ولقد کتبنا فی الزبور من بعد الذکر ان الارض یرثھا عباد الصالحون سبحان اللہ سبحان اللہ رب تو فرمائے تھا اساں زبور میں ذکر کھاں پو لکھی چڈیو ہو یعنی تورات کھاں پو زبور دے اندر اساں یا گال لکھی چڈی سی وری قرآن میں بھی یا گال لکھت میں تھا دیو ادا یہ بنی جکا ہے نا مجا پنج جریبہ تو کے دنم بھئی چڈیو پر یہ ہے زبانی گال پر ہلیا دستاویز کھنیا تو لکھی تو دی تجھے دستاویز تے لکھت ہوجے انہیں کے کورٹ میں بھی کیر چیلنج نہ کندو پکی پختی گالا لکھت میں گالا اگے اساں وڈڑا چراڑ پڑیا ہوندا ہا پوچھوندا دا یا مکے سنگ نی تو قران تے لکھی دے لکھرائے وٹدا قران تے پھرندے تے قران پوجو چندا نا ہاں اساں جو یو نظریو وڈڑن جو ہوندو ہو تے کا گال قران تے لکھی تھی ویا پکی پختیا پھر بو نہ ہے تے دنیا دے مانن دی گال ا پر اللہ تو فرمائے تے ہی جکا دھرتی ا ان الارض یرسھا عباد الصالحون ان دھرتی دا وارث ان دھرتی دا مالک مونجا بانا ہیں جے کے صالح ولی ہیں یا گال مون تورات میں بھی لکھی چھڑی مون زبور میں بھی لکھی چھڑی مون قرآن میں بھی لکھی ونی سبحان اللہ سبحان اللہ قرآن میں لکھی پیا زمین جا وارث زمین جا مالک اللہ وارا ہے جنت جا مالک اللہ جا ولی ہے قرآن میں لکھو بیٹھو ہوا تورات میں لکھو بیٹھو ہوا انیا بے نمانی دو وہ قرآن پجندو ہی پہ جو ساو قرآن مدینے وارو پجندو ہی جی انیا بے ولی انجو شان نمانی یو قرآن پاڑ پٹی نہیں باقی کرم اللہ جی جائی نہیں سبحان اللہ ہاں
جيڪو الله وارن کي منڻ وارو سني بلي جنگل جو بکرن جو ڌنار هجي ته منهن ۾ رونق هوندس منهن ۾ نيمڪ هوندس ۽ جيڪي ولين کي نه منڻ وارا وڏا وڏا ڊنگ ملا ڊيزل مفتي پر منهن ۾ نيمڪ نه هوندو آهي ڪنه نه آهي ڪنه نه تون وڃي ڏسجي اوچتو کو واٹ ویندے موہ پجی ونے نا ہاسے کار نہ ونجے دسن صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم عليك يا خون منی تو پھلی نہ من پر اساں منیندا آیوں کیڑا کیڑا منن والا اللہ خون منی تو پھلی نہ من پر اساں منیندا آیوں یاری وارے یار سندوس بخیر ونڈیندا آیوں ہو کرملا تے کاوڑ کن تھا قلب جن خراب وا سبحان اللہ ملا جو لائے چھاتے مغز تھو خراب وا ولین جو شان والا ودایو بابا ملا جو لائے چھاتے مغز تھو خراب وا دلبر سائیں جو شان والا ودایو بابا اللہ وارن سا جن محبت رکھی جن الفت رکھی جن انن سا تعلق رکھو انن جو تعلق اللہ سا جڑی ویو انن جی صحبت سنگت میں ہن تھریشر تے ہن تے ہن اگے باریوں تھیندی ہوں گاہ گہ با پو انے میں پٹ تو جڑی ملو انو کھندا ہا تے پٹ جا بھتر بھی کنک میں ملی پوندا ہانے کنک ونی کھپا اے خرپ ناتن شاہ میں تے گھنے منوا 1200-1400 من تے بھتر جکو نے کنک سان گڈان وہ 1400 روپے من ہاو ہاو بل ایں بھترن جی بھری بدھی اوں بید جی بازار میں کھنی ونجے اب آہے وٹ جے چودہ روپے میں کون وٹھندس پر یہ ساگا بھتر جڑے کنک سا گڈ تھی ویا نا تے انن بھترن جو مل 1400 روپیا من تھی ویو برابر گد لایوں گنہگار ایوں اسا میں وہ عمل نہ ہیں پر اللہ وارن سا گڈ جی پاو انن جے لڑ لگی پاو انن جی محبت میں اچی ونجو تے انن جو جکو اللہ وٹ مل آن تے انن جے سنگت وارن جو بہ او مل تھی وی سبحان اللہ سبحان اللہ ہے کتاب مجمع الزوائد حدیث تو ہانے امام حیسمی جڑے قیامت جو ڈہاڑو تھیندو اللہ جا ولی اللہ دے حضوری میں پیش تھیندا رب فرمائیندو او منجا ولی او اے منجا دوستو سلونی ما شئتم جو گھرو سو جا تمہاں دنیا میں مکھے راضی کیو ہو اج منجو کما تاں کے راضی کیا اج جکو گھرو سو جا پوجے ولی بیٹھل ہوندا انہن دے چوہداری انہن دا حبدار بیٹھل ہوندا انہن دے محبت رکھن وارا بیٹھل ہوندا اللہ تعالی کے ولی عرض کندا منجا مولا او منجا رب کریم ہی اساں دے چوہداری بیٹھائن انہم قوم کانو یصلون معنا و یحجون معنا و کانو یصومون معنا اے منجا مولا ہی اوے ان تے کے اساں سان گڈ نمازوں پڑھندا ہویا اساں سا گڑجی روزہ رکھندا ہویا اساں سا گڑجی حج کیا ہوئن او منجا مولا ہکڑے بیرے مکے انیا ہوئی او یو فلانو کون بیٹھوا انے مکے تھدو پانی پیاری ہو اے منجا مولا ہکڑے دی مکے وضو جی ضرورت ہوئی پانی جل او یو فلانو مانو مکے پانی جو کرو بھرے دنو
رب فرمائیں دو اے مجا دوست ہو اے مجا ولی ہو چن چن کے تمہاں سنیا تو آ خذو من عرفتم ادخلو الالجنت چن چن کے تمہاں سنیا تو آ انن کے وٹھو سبحان اللہ ہی آ وٹھا خذو ہی آ وٹھو خضو وٹھو من عرفتم جن جن کے تواں سنیا تو جے کے تواں سا تعلق وارا ہویا انن کے وٹھو ادخلو ال الجنت داخل تھی ونجو جنت میں سبحان اللہ سبحان اللہ ہکڑو اللہ جو ولی پل سرات دے بھی ہی رہندو سرات تے بیہ رہندو جہنم آواز ایندو تے جز یا مومن ان نورک اطفا لہبی اے مومن تکڑو حل تجھے نور جہنم دی باہے اچھائے چلی تکڑو لنگی ونجھے پھل سرات پیہن جی چاہے نا اگتے ونجھے جو دو یہ نوین دوس ہکڑو مجھو سنیا تو ہیٹ کریو پیو آنے مجھے سڑیو آ مدد جیلا یہ نوین دوس جیسی انہیں کے نوٹھا رب فرمائیں تو پنجی چادر لڑکا ہے چادر لڑکائیں دو اوہ تو ہتھو بھی جندو پر کئیں بیاب چمڑی پوندہ متے جو چکی دو ہڑی باہر مولا موت ہکڑے جی پارت کئی ہے تہے ہے راجو چمڑی پیوا رب فرمائیں دو جنت ان دی دامن جھلیا بخشو مان وٹی ونی جنت سبحان اللہ سبحان اللہ اج تو دستگیر جی یاری ملائیہ پیرن جے پیر جو نہاڑو ملھایو آ ولین سا محبت جو اظہار کیو آ یا ایو وتو جو عمل آ اج تو ہن مجلس میں آیو ہی قران بدھن حدیث بدھن سونے دستگیر جی یاری جے جلسے میں شریک تھن آیو ہی اج ہے تو جو اچن ب عمل آ صالح عمل آ ایو وتو جو چھٹکارے جو ذریعہ سبحان اللہ ہاں پر ان چندرن سا یاری نہ رکھ جائے چندرن سا چندن بے وقوف بازار میں کھنجے نسان اول کٹائے پان پو لہے سار سنگت جی کوئے اے نیڈر یہ ملاقات تھی پان میں کوئے چھے نیڈر کے آئیں دے یاری رکھن جیڑو یہ یاری دے رکھوں ماں رہا پانی میں تو رہی برن میں یاری ٹھہ دی تھی ملوں کی کوئے جو انہیں جو بندو بس ماں کندو سبانے کی کیڑو جی ماں ونیا دو کے گھر ماں ونی سٹر دی آٹی کھنی دو جا تو پنجے پیر میں بد ماں با پنجے پیر میں تو ہلے ونی پانی میں ماں برن میں جیلی مل ملاقات جو شونک تھی دو چکی دا دن دھاگے گے جیرے وقال واہ جی کوئے جی صلاح ونی بیٹے رکھے کوئے سے کھنی آئے وہ سٹر دی آٹی وہ آہ انہ کے پیر میں بدھائیں پنجے پیر میں بدھائیں ہاں جی مل ملاقات جو شوق تھے تو ڈیڈر چکے تو کو نکری اچھے وری دھاگے کے کو چکے تو ڈیڈر نکری اچھے بٹے ڈی ہنداڑی سنگت وری ہانی تھیو ایکڑے ڈی ہا یہ کو جو نکتو ہوں یہ کچھ اچھے سرن اچھے جھارو سرن جو کھیو سے چمپن میں کوے کے تو ڈیڈر بیٹھو لڑکیو پہ کہ جڑے ڈیڈر تو تے پانی میں رہندے محفوظ ہوئے تو کیہ بھڑا لڑکی ہوئی جی گالی آئے یار ہن چریے نادان کوئے جی سنگت مکے لڑکائی چھڑیو پڑھے سمجھو دا نا کوئن سا یار ہی نہ رکھ جو میں سے پان پہ لڑکا بیٹھا ہوں دا کہ دیکھ دیکھے پہ نہ لڑکائی ہوں جا یاری رکھو تا اللہ وارن سا یاری رکھو دوستی رکھو محبت رکھو کچاری میں ونجو صحبت کیو مجلس میں وے ہو تا اللہ وارن سا خدا دے پیارن سا محبت رکھو تو دنیا میں بھی بھلائی آخرت میں بھی بھلائی ہاں ان جو دعاؤں بسواؤں ان جو نگاہوں بفیض واریوں ان جو ہتھڑا بکھجن تقدیروں میٹ جی ہوئی مشکلات تو معاف تھی ونے بس آخری گال بدائے دعا تو کرا تمہاں جو ہیتے کڑیے اجا سبحانے بین دوس سبحانے کرکٹ میں وری کنڈے چکی میں چھڑی دوس آئے کون ہاں
ہتے توہاں جو کڑیو غلام اللہ ویجو آئے تو کڑیو غلام اللہ مولانا محمد اسحاق کھوہارو مولانا محمد اسحاق کھوہارو گزاریو منجا بابا سائیں جن جو استاد ہوئیو چوٹی جو عالم ہوئیو وڈو عالم ہوئیو مولانا محمد اسحاق پویا انہاں جا وری بی پارٹی میں لیا ویا ہے اللہ ہدایت جی مولانا محمد اسحاق پاڑے میں کو مانو وٹھی اس نکاح پڑھن دے لا ہن ان واقعے جو ہکڑو شاہد تے گزارے ویو رئیس بدر الدین خان برڑو میاں نذیر احمد برڑو نا جیرو تھو ان کا ونی پچھی رسو میاں نذیر احمد برڑے کا پچھ جو گدائیں دو حضرت میاں محمد اسحاق مولانا صاحب کے کو پاڑے جو مانو نکاح پڑھن دے لا وٹھی نکاح پڑی آئے خدا جی قدرت اوہ کو کہ سنگ جے کو پھٹے وارو نکاح دی مولی صاحب کے خبر نہ ہوئی بی دھر جے کا ایسا ہوا حلی وئی دادو جے سیشن کورٹ میں جج وٹ کیس حلی ہوئی جج جے وانے ہندو پوچھا کین دے نکاح کین پڑی وار جو نکاح پڑی وار مولانا محمد اسحاق جج سمن جاری کئی تے ایندر شنوائی تے مولی اسحاق کے بازر کے دے جج پوچھو مولی صاحب نے کہا تو پڑھو جی ہاں سی مو نے کہا پڑھو مو پیسوں پہ سکون ورتو مان پڑھو مو دوست میں مکھے خبر کو نہیں تو کو پھنے جو کیسا ہاں تاں کے مولوین کے پیو خبروں سب پہنچ جو باقی یا خبر کون تھی پہ نکاح دے نکاح پڑھی دان جج جی گالیوں نے ماں مولی صاحب کے اندازو تھیو دے جج جو بڑھنا کھار بازا مکھے کا سزا نہیں دیو ہانے سوچی تا کہ فقیر کے درویش کا دعا گھرایا تو مشکل ترے پوچھا کہ کو اللہ وارو کو درویش کو بزرگ کو جے کو دعا گھرایا کہ مانو چ تے حیدرآباد میں ونج لجپت روڈ تے ایکڑو فقیر درویش بیٹھو تے کنے کپڑو ہتھ سے کنے بنا کپڑن جے بیٹھو اللہ جو بلیا جی زبان میں لفظ کڈندو تی تھی پوندو مولانا محمد اسحاق سے تو جو پند کندے انہوں کے میں سواری دی سہولت تمام گھٹ ہوندی ہتو سے خیر پنا تن چا کا حیدرآباد ویو بولے بولے پچھائی کتھے آج او یو بیٹھو ڈٹھے تا مچھو بڈیو او جو دھورو کھاتی دو ایتے لگو پیو جے مکھن جا میڑ متھوں مولوی صاحب دسی جو پند ہی جائے ان یو دعا گھرندو مجھے کیسے پتہ دی نو مکے کے غلط صلاح دی خیر ہاں سوچے پیو تو بنیا دعا گھراس نہ گھرایا یہ سوچے بیٹھو تو فقیر جے کو گاڑو ہیٹ کی بیٹھو نا کند متھے کر جی مولوی اڑیا مکے زور تے دے یار ہن کے کہ بدھایو تو ماں مولوی ہاں پر ہن داڑی وارو ہر کو سن سن نہ مولوی پتہ داڑی وارو دسی مولوی سے پر بنیا تے ہن اے گھاڑو بیٹھو ا پر ایو گھڑ دسن گناہ مولوی عالم مان پرائی شرم گاہ میں کیے دساں یہ سوچے پیو تو وری گاٹو متے کرے جی ہاں فقیر کے زور دین گناہ ہوا باقی نکاح تے نکاح پڑھن ثواب یہ نظر اللہ وارن جی نظر آیو اج پاسڑو وٹھی ویٹھو زور دین سہی دعا گھرو مکے بیو پنجو متے کیس میں نالو مجو اچی ویو مو نکاح مفت پڑھو مکھے بڑا پھسائی چڈیو تن کیوں تھی مولوی ان ونج سیون شریف مخدوم بصر دین دے انہی کے چو دعا گرے اڑے زہیں یہ نہ کر مہربانی کر تے اتھی کیا ما اتھی ان مستن سا حجت نہ کبیا مولوی صاحب اتھیو وری زہیں تو پند کندو وری جو سواریوں تے لڈندو سیون پیو اچے کی رستے میں بکھ بھی ڈاڑی لگی انج بھی لگی دل میں پہ چاہاں اللہ جے جو بپسریوں جن مکھن جا بچانا ہو جن دکھائی ہوئی نہ دل میں سوچیں دو پیو جان کہ جن میں لچے پوتس سیون شریف میں پچھا کے وہاں مستوں بسر دین کی تھی جو ہی ہو بنی پیو گلی بھی جہیں تھا ماں جو ویس سے تہیے موڑے پوچھے نہارے چی ہاں پانا کھاں کم منتیس تو کے وری موڑے موکلے ہو دیں سبحان اللہ انجان حال نہ احوال ہن ہن مست فقیر جی ائی مختوم بصر دین دی پان میں کیڑی موبائل تے رابطو ہو کہ پان کا کم نہ چسو تو کہ موڈے موکلو دیں کہ وے
مکے جی ایکڑے اجڑے میں ویارے پان ویو تھوڑی دیر میں آیو تے ب بسریوں ہجن ای مکھن جا بچانا مچھڑ کیا ہو جائے چیند مو ادھ بسری جو کھادو تھوڑو مکھن کھادم تے مٹھان گھٹ وندو آ ڈرو تھی ویو جو جی کھان سجی واٹ پہ چوندی ہو چیند ب بسریوں کھائی ونا ب بسریوں کھائی ونا ب مکھن دا چانا کھائی ونا کھانا جیسے بزریوں کا دم مکھنوں کا دعا گھر تو مجھے کیسے پتا تھی دعا نہ گھری بکو نہ جھلی ہتھ نہ کہیں ہی ہتھ کرے جی ونج مولوی اے دفع معافی تھی اگ تیڑو کم نہ کری ہیرے ہیرے موڑے رسو ہی کرے ونج مولوی اے دفع معافی تھی ہتھ ہی اچھلائے ونج مولوی اے دفع معافی تھی اگ تیڑو کم نہ کری موٹی آزیں اگ تیڑو پھانکے مرو کہ اے دفع جان چھٹا سائیں بیئر ٹریڈی ہتے جنی ملا کورٹ میں سڈ تھیو چنوائن دے پیشی دے بیو کورٹ میں سڈ تھیو مول صاحب اندر جج وٹ بسی جج جے بیہارے اے ہتھ یہ کرے چیو ونج مولوی اے تو میں معافی تے اگ تے رو خدا اللہ والا وٹ پاور آہے خدا دے دوستن دے زبان کی اللہ تعالی سچو کرے تو عاشق بڑھجی ونجو وری شام جو زہر نماز کا پوری کنڈے چکی میں بجے سو ایندو انشاءاللہ آیا تا سو ہن علاقے جو پر ہن رہا نہ ڈو پرے تو تاں جی محبت میں آیو ہا سو انشاءاللہ تعالی ویندا سی قرب جو گالیو بٹھندا سی اللہ راضی مدینے والے اللہم صلی وسلم مبارک علی نبینا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا الله ان ساری جماعت راضی تھی بیت جي شهر تي پجو رحمتون ۽ برڪتون نازل فرما قرض وارن جا قرض لا بيمارن کي شفا نصیب کر درد مندن جا درد دور کر سائلن جا سوال پورا کر مشکل زندگی مشکلات آسان کر اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين.